बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त तक की सबसे बड़ी और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आप इसे धमाका खेज़ खबर कहें तो ये कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का एक फ़ैसला इस वक्त मंजर आम पर आ चुका है और चीफ जस्टिस के हुक्म को उड़ा के रख दिया है। काजी फ़ाइज़ ईसा ने 184(3) का जो केस था, जिसके अंदर 1-2 की तनासुब से एक फ़ैसला दिया, जिस पर चीफ जस्टिस ने 6 रुकनी बेंच बनाया और उस 6 रुकनी बेंच ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के फ़ैसले को निगेट किया और कहा कि ये उनका मैंडेट ही नहीं है। लेकिन अब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने उस 6 रुकनी बेंच को गैर कानूनी करार दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट के जो जज साहिबान हैं, चीफ जस्टिस का जो फैसला है, और उसके अंदर एक और डेवलपमेंट भी है। बात यहाँ पर रुक नहीं रही, बात यहाँ पर बहुत आगे बढ़ चुकी है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का एक केस है जो कि इस वक्त ऑनरेबल चीफ जस्टिस के सामने भी लग चुका है और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का मामला अब चीफ जस्टिस के सामने आने वाला है। वही हो रहा है जिसका खदशा था। और अब क्या होगा, इस वक्त यूं लग रहा है कि पाकिस्तान में एक सुप्रीम कोर्ट नहीं है। इस वक्त ये परसेप्शन बिल्डअप हो चुकी है कि पाकिस्तान के अंदर 2 सुप्रीम कोर्ट्स हैं। एक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल की सुप्रीम कोर्ट है, तो एक सुप्रीम कोर्ट जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की है, जो कि सीनियर मोस्ट जज हैं, जिन्होंने आज नहीं तो कल सितंबर तक चीफ जस्टिस बन जाना है। चंद माह बाद उन्होंने चीफ जस्टिस का ओहदा संभाल लेना है, लेकिन इससे पहले ही बहुत से वो मामलात तय कर चुके हैं जो कि चीफ जस्टिस का इस्तेकाक होता है। डी फैक्टो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वो हैं। अब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने इस हफ्ते के लिए एक बड़ा अच्छा कदम उठाया। एक चीज़ तो वाज़े देखें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर इस वक्त डिवाइड है, इख्तलाफ भी है, तफरीक भी है, डिवीज़न भी है, मसाइल भी हैं। मरियम नवाज़ ने इस डिवाइड को बगावत तक का नाम दे दिया है। ये सब सुप्रीम कोर्ट के अंदर है, लेकिन चीफ जस्टिस इस सब के अंदर मामलात को अफवाम व तफहीम से हल करने के लिए इंतहाई मुस्बत कदम उठा रहे हैं। जो अभी हफ्ता शुरू होने वाला है, यानी सोमवार से जो बेंचेस बनने हैं, उन बेंचेस को जैसे कॉन्स्टिट्यूट किया है, वो इस जानिब बड़ा वाज़े इशारा है कि वो इस तासुर को भी ख़त्म करना चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर कोई ग्रुपिंग है, 2 किस्म के धड़े हैं। सारे बेंचेस में इस किस्म की तकसीम की गई कि जो मुख्तलिफ धड़ों के जज समझे जाते हैं, उन्होंने उन्हें एक साथ रखा ताकि एक यूनिटी का पैगाम जाए। लेकिन इस सब के अंदर जस्टिस अतर मिनल्ला के 25 सफ़ात पर मुश्तमिल इख्तलाफी नोट के बाद अब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने जो धमाका किया है, अब खुद जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का अपना केस ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सामने और चीफ जस्टिस के सामने और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने भी लगने वाला है। और इस हवाले से मेरे पास बड़ी अहम तरीन तफसीलात हैं कि ये पूरे का पूरा मामला है क्या, माजरा क्या है और इसकी कुछ डेवलपमेंट्स हैं। अब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का जो केस चीफ जस्टिस के सामने लगना है, आपको पता है कि जैसे ही चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने एक डिसीजन दिया, एक फ़ैसला दिया, उस फैसले के बाद क्या हुआ, उस फैसले के 11 घंटे के अंदर ही हुकूमत ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ जो एक क्यूरेटिव रेफरेंस था वो वापस ले लिया। और फिर सदर मुमलिकत ने भी बहुत अच्छा किया। जो चीज़ ठीक है वो ठीक है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ इख्तलाफात अपनी जगह, वो रेफरेंस बनता ही नहीं था तो नहीं बनाना चाहिए था, और वो रेफरेंस सदर ने भी ये कह दिया कि वापस ले लें। अब वफाकी हुकूमत की जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ क्यूरेटिव रिव्यू वापस लेने की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर हो चुकी है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ क्यूरेटिव रिव्यू वापस लेने की दरख्वास्त पर 10 अप्रैल को इन चैम्बर समाअत करेंगे। याद रहे कि वफाकी हुकूमत ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ क्यूरेटिव रिव्यू वापस लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था। सदारती रेफरेंस खारिज होने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ क्यूरेटिव रिव्यू दायर किया गया था। इस हवाले से इमरान खान ने भी एतराफ़ किया कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस दायर करना हमारी हुकूमत की गलती थी और ये किसी और की मंशा और मर्जी थी और ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए थी। तो ये केस अब ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने लग चुका है। लेकिन अब जो चीज़ है, एक जानिब तो खैबर पख्तूनख्वा बार कौंसिल ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा किया है।
اس وقت نہ صرف جوڈیشری بلکہ بارز اور وکلاء کو بھی ڈیوائیڈ کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے۔ اور آپ دیکھ لیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف بھی درخواستیں آئی ہیں، انہوں نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا ہے اور انہوں نے چیف جسٹس کا کام خود کرنے کی کوشش کی ہے، اس طرح کا ان کے اوپر بھی الزام عائد کیا گیا ہے۔ اب وائس چیئرمین کے پی بار کونسل نے کہا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کے آمرانہ انداز پر ہمیں تحفظات ہیں۔ کے پی بار کونسل نے وفاقی حکومت سے چیف جسٹس سپریم کورٹ عمر عطا بندیال کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ جسٹس اطہر من اللہ کے نوٹ کے بعد واضح ہو گیا کہ انتخابات کیس کا فیصلہ 4-3 کی اکثریت کا ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے اپنی انا کی تسکین کی خاطر غلط بیانی سے کام لیا۔ اب ذرا الفاظ کا چناؤ دیکھیں، آج یہی الفاظ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بھی استعمال کر لیے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ قاضی فائز عیسیٰ نے جو الفاظ استعمال کیے ہیں کہ متکبرانہ یعنی انتہائی غرور میں ڈوبی ہوئی آمریت لیڈرشپ سپریم کورٹ کے اندر، انہوں نے کہا کہ اس وقت ڈکٹیٹرشپ نافذ ہے۔ متکبرانہ آمریت کے دھند میں لپٹے کسی کمرہ عدالت سے نکلنے والے فیصلے آئین کو برطرف نہیں کر سکتے، یہ الفاظ قاضی فائز عیسیٰ کے ہیں۔ یہ بنیادی طور پر حافظ قرآن کے 20 اضافی نمبر کیس کا جو تفصیلی نوٹ ہے وہ اس وقت ویب سائٹ پر بھی جاری کیا جا چکا ہے۔ آپ یہاں سے اندازہ کر لیں کہ اس خبر کی کیا اہمیت ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے حافظ قرآن کو 20 اضافی نمبر کیس میں تفصیلی جو فیصلہ ہے اس کا جاری کیا ہے۔ تفصیلی فیصلے میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے لکھا کہ از خود نوٹس نمبر 4/222 میں 29 مارچ کا حکم 4 اپریل کا نوٹ منسوخ نہیں کر سکتا۔ متکبرانہ آمریت کی دھند میں لپٹے کسی کمرہ عدالت سے نکلنے والے فیصلے آئین کو برطرف نہیں کر سکتے، یعنی ایک ایسا کمرہ عدالت جہاں ڈکٹیٹرشپ ہے۔ یہ ہمارے اگلے چیف جسٹس ہیں جن کے یہ الفاظ ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے فیصلے میں کہا گیا ہے کہ رجسٹرار سپریم کورٹ عشرت علی وفاقی حکومت کے ملازم ہیں۔ عشرت علی کو ڈیپوٹیشن پر بطور رجسٹرار سپریم کورٹ بھیجا گیا۔ عشرت علی کو 3 اپریل کو وفاقی حکومت نے بذریعہ نوٹیفیکیشن واپس بلا لیا۔ عشرت علی کو وفاقی حکومت نے فوری اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو رپورٹ کرنے کا حکم دیا۔ انہوں نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ عشرت علی نے وفاقی حکومت کے حکم کی تعمیل سے انکار کیا۔ 4 اپریل کو عشرت علی نے خود کو غلط طور پر رجسٹرار ظاہر کیا۔ اب عشرت علی کو تو چیف جسٹس نے کہا تھا کہ کام جاری رکھیں، کیونکہ جس کیس کے اندر قاضی فائز عیسیٰ نے حکومت کو کہا کہ عشرت علی کو ہٹا دو، وہ فیصلہ خود 2 ججز نے کیا اور اس فیصلے کو 6 ججز نے اڑا دیا، تو وہ فیصلہ تو کل عدم ہو گیا۔ پھر سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر جاری تفصیلی نوٹ میں کہا گیا ہے کہ آئین عدالتوں کو اختیار سماعت بھی دیتا ہے اور مقدمات کے فیصلوں کے لیے با اختیار بھی کرتا ہے۔ اگر غیر موجود اختیار سماعت استعمال کیا جائے، یعنی جو اختیار آپ کے پاس موجود ہی نہیں ہے اسے استعمال کیا جائے، تو اس سے آئین کے مطابق عمل کرنے کے حلف کی خلاف ورزی ہوتی ہے۔ آئین بینچ یا ججوں کو یہ اختیار سماعت نہیں دیتا کہ وہ سپریم کورٹ کے کسی حکم کے خلاف اپیل کا فیصلہ کرنے بیٹھ جائیں، یعنی جو کچھ کیا وہ آپ نے آئین سے ہٹ کر کیا ہے۔ پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے لکھا کہ مقدمہ نمبر 4 کی سماعت کے لیے نام نہاد لارجر بینچ کی تشکیل غلط تھی۔ لارجر بینچ کو آئینی عدالت کی حیثیت حاصل نہیں ہے، یعنی وہ 6 ججز تو ایسے ہی آ گئے تھے، ان کا فیصلہ غلط ہے، اور قاضی فائز عیسیٰ جو کہ چیف جسٹس نہیں ہیں، عام دوسروں کی طرح جج ہیں، ان کا 2-1 کا فیصلہ جو ہے وہ ٹھیک ہے۔ 4 اپریل 2023 کا سپریم کورٹ کا حکم نامہ نہیں کہلا سکتا، یعنی میرا فیصلہ ٹھیک ہے اور یہ سارے غلط ہیں، اس کا کوئی آئینی اور قانونی اثر نہیں ہے۔ قانونی طور پر یہ بات غلط ہوگی کہ اسے حکم نامہ کہا جائے، اس کو 4 اپریل کا نوٹ کہا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ عشرت علی نے 4 اپریل کو اپنے دستخط سے لارجر بینچ بنانے اور سماعت 2 بجے مقرر کرنے کی فہرست جاری کی۔ لسٹ جاری کرتے ہوئے کہا گیا یہ چیف جسٹس پاکستان کے حکم پر لارجر بینچ تشکیل دیا گیا ہے۔ نوٹ میں کہا گیا کہ 10 اپریل 1973 کو آئین کو قومی اسمبلی کے 200 میں سے 196 ارکان کے اتفاق رائے سے منظور کیا گیا تھا۔ آئین کی منظوری کے خلاف ایک ووٹ بھی نہیں ڈالا گیا تھا۔ یہ دستاویز ہی ہے جس نے وفاق کو باہم جوڑے رکھا ہے، اور یہ تمام تر چیزیں۔ تو ناظرین کرام، اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کے اندر جو بحران ہے وہ شدید نہیں بلکہ شدید تر ہو چکا ہے۔ یہ بڑی الارمنگ چیز ہے۔
اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ میں ایک نہیں دو عدالتیں لگ چکی ہیں. اب کل کو جو بھی بینچ بنے گا, قاضی فائز صاحب کہیں گے کہ یہ بینچ ٹھیک نہیں ہے, قاضی فائز صاحب اب کل کو اپنی کوئی نئی عدالت کھول کر بیٹھ جائیں گے, اپنا بینچ بنا کر بیٹھ جائیں, تو دوسرا فریق کہے گا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے. تو یہ جو اس وقت آگ کا کھیل ہے, اس میں اللہ نہ کرے کہ سب جلیں, لیکن حالات جو بھی ہیں وہ بلا شبہ اچھے نہیں لگ رہے, اور مثبت انداز میں چیزیں حل ہوتی ہوئی کسی کو بھی نظر نہیں آ رہی. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.